अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अल्लाह के फज़ल व एहसान से आज हम सूरह आले इमरान के दूसरे रुकू की आयात नंबर 13 और 14 सीखने और समझने की सआदत हासिल करेंगे। तो आइए पहले इन आयात तय्यबात के रूट वर्ड्स, सोर्स वर्ड्स और मुश्किल अल्फाज के मीनिंग्स सीखने और समझने की सआदत हासिल करते हैं। बिस्मिल्लाहिस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द बराए तहक़ीक़ बेशक, काना इसका रूट वर्ड काफ वाव नून था, लकुम तुम्हारे लिए, आयतुन निशान, फ़ी में, फ़िअतैन ये फ़िअतुन की तस्निया है, दो ग्रोहों। इल्तक़ता इसका रूट वर्ड लाम काफ या, लाके या पास, यल्का प्रेजेंट एंड फ्यूचर, लक़यन और लिक़ाअन सोर्स वर्ड मुलाकात करना, आमने सामने आना। इल्तक़ता दोनों मिले थे। फ़िअतुन एक गिरोह, तुक़ातिलु इसका रूट वर्ड काफ ता लाम, क़ातला पास, युक़ातिलु प्रेजेंट एंड फ्यूचर, मुक़ातलतन और क़ितालन सोर्स वर्ड्स लड़ना, क़िताल करना। तुक़ातिलु लड़ता था, फ़ी में, सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में, व और, उख़रा दूसरा, काफ़िरतुन काफिर था। यराउनहुम ये पहले भी गुज़र चुका है, इसका रूट वर्ड रा हमज़ा या, रआ यरआ रोयतन और रआ पास, यरआ प्रेजेंट एंड फ्यूचर, रोयतन और रायन सोर्स वर्ड्स नज़र और अकल से देखना। यराउनहुम वो देख रहे थे उन्हें, मिस्लैहिम मिस्ल की तस्निया अपने से दो चंद, रायल आइन राय देखना, रायल आइन आँखों से, आइन ये इसको आँख को कहते हैं। वल्लाहु और अल्लाह ताला, युअय्यिदु इसका रूट वर्ड हमज़ा या और दाल है, पहले गुजर चुका है। अय्यदा युअय्यिदु, अय्यदा पास्ट, युअय्यिदु प्रेजेंट एंड फ्यूचर, ताईदन सोर्स वर्ड कुव्वत देना, ताईद करना। युअय्यिदु मदद करता है, बेनस्रिही अपनी नुसरत से, अपनी मदद से, मन जिस, यशाओ चाहता है। ये इसका रूट वर्ड शीन या और हमज़ा। इन्ना ये हर्फ ताकीद है, बेशक, फ़ी में, ज़ालिका ये इसमें इशारा बईद के लिए, इस, लाइब्रतन इसका रूट वर्ड आइन बारा ये भी पहले गुजर चुका है। आबारा पास्ट, याबुरु प्रेजेंट एंड फ्यूचर, इब्रतन सोर्स वर्ड नसीहत हासिल करना, सोचना। तो लाइब्रतन बहुत बड़ा सबक, ले उलिल अबसार उली बमाना जू यानी साहिब, अल अबसार आँखों वाले, बसीरत वाले। ज़ुय्यना इसका रूट वर्ड ज़ा या नून, ज़य्यना पास, युज़य्यिनु प्रेजेंट एंड फ्यूचर, तज़यीनन सोर्स वर्ड तैयारी करना, आरास्ता करना। ज़ुय्यना आरास्ता की गई, लिन्ना से लोगों के लिए, हुब्बो ये इसका रूट वर्ड हा बाबा ये पहले भी गुजर चुका है। हब्बा पास, याहिब्बो प्रेजेंट एंड फ्यूचर, हुब्बन सोर्स वर्ड मोहब्बत करना, पसंद करना। तो हुब
محبت الشہوات شہوتن کی جمع ہے، اس کا روٹ ورڈ شین ہا واو، شہا پاسٹ، یشہو پریزنٹ اینڈ فیوچر، شہوتن سورس ورڈ خواہشوں کی یا خواہشات کی، من سے النساء عورتیں، و اور البنینا بنین یہ ابن کی جمع ہے اور ابن کی کئی جمع ہیں، ابنا بھی ابن کی جمع ہے، بنین بھی اور بنون بھی بیٹے، والقناطیر اور یہ کنترتن کی جمع ہے، اس کا روٹ ورڈ قاف نون طا را، یہ ایسا فعل ہے جو جس کے اصل حروف 4 ہوتے ہیں۔ کنترا پاسٹ، یکنترو پریزنٹ اینڈ فیوچر، کنتارن سورس ورڈ ڈھیر لگانا، اکٹھا کرنا، اور قناطیر خزانے ڈھیر۔ المقنطرۃ جمع کیے ہوئے اس میں مفعول، من سے یا کہ، الذہب سونے، و اور الفدۃ چاندی، والخیل اور گھوڑے، المصومۃ اس کا روٹ ورڈ سین واو میم، صومہ پاسٹ، یصوم پریزنٹ اینڈ فیوچر، تصویماً سورس ورڈ نشان کرنا، نشان لگائے ہوئے، المصومہ یعنی ایسے گھوڑے جو نشان لگائے ہوئے، والانعام انعام یہ نعم کی جمع ہے، چوپائے مویشی، والحرث اور کھیتی، حرث کھیتی کو کہتے ہیں، ذالکا یہ متاع اس کا روٹ ورڈ میم طا عین، متاع پاسٹ، یمتع پریزنٹ اینڈ فیوچر، متعن متاعن متعتن سورس ورڈز فائدہ اٹھانا، اور متاع سامان، الحیات زندگی، الدنیا دنیاوی، واللہ اور اللہ تعالیٰ، عندہ عندہ یہ ظرف مکان ہے، یہ عندہ اس کے پاس، حسن اچھا بہترین، المآب معاب اس کا روٹ ورڈ حمزہ واو با ہے، آبا پاسٹ، یعوبو پریزنٹ اینڈ فیوچر، اوبن ایابن معابن سورس ورڈز رجوع کرنا لوٹنا، اور المآب ٹھکانہ لوٹنے کی جگہ۔ صدق اللہ العظیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز طلباء و طالبات، ابھی ہم نے سورہ آل عمران کے دوسرے رکوع کی آیات نمبر 13 اور 14 کے روٹ ورڈز، سورس ورڈز اور مشکل الفاظ کے میننگز سیکھنے کی سعادت حاصل کی۔ اب ہم انہی آیات طیبات کا پہلے لفظی ترجمہ اور پھر با محاورہ ترجمہ سیکھنے اور سمجھنے کی سعادت حاصل کریں گے۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قد بے شک، کانا تھا، لکم تمہارے لیے، آیتن نشان، فی میں فئتین دو گروہوں، التقطا جو ملے تھے، فئتن ایک گروہ، تقاتلو لڑتا تھا، فی میں سبیل اللہ اللہ کی راہ، و اخرى اور دوسرا کافرتن کافر تھا، یرونہم دیکھ رہے تھے انہیں، مثلیہم اپنے سے دو چند، رائے العین آنکھوں سے، واللہ اور اللہ تعالیٰ، یؤید مدد کرتا ہے، بنصرہ اپنی نصرت سے، من جس کی، یشاء چاہتا ہے، انا بے شک، یقیناً، فی میں ذالکا اس، لعبرتن بہت بڑا سبق، لأولی الابصار آنکھ والوں کے لیے، زینا آراستہ کی گئی، للناس لوگوں کے لیے، حب محبت، الشہوات خواہشوں کی، من یعنی
النساء عورتیں، والبنینا اور بیٹے، والقناطیر اور خزانے، المقنطرۃ جمع کیے ہوئے، من الذہب سونے سے، والفدۃ اور چاندی، والخیل المصومہ اور گھوڑے نشان لگائے ہوئے، والانعام اور چوپائے، والحرث اور کھیتی، ذالکا یہ متاع سامان ہے، الحیات زندگی، الدنیا دنیاوی کا، واللہ اور اللہ تعالی، عندہ اس کے پاس، حسن المآب اچھا ٹھکانہ۔ اب اس کا با محاورہ ترجمہ، قد کان لکم آیۃ فی فئتین التقطا، بے شک تھا تمہارے لیے عبرت کا نشان ان دو گروہوں میں جو ملے تھے میدان بدر میں، فئۃ تقاتل فی سبیل اللہ و اخری کافرہ، ایک گروہ لڑتا تھا اللہ کی راہ میں اور دوسرا کافر تھا، یرونہم مثلیہم رأی العین، دیکھ رہے تھے مسلمان انہیں اپنے سے دو چند اپنی آنکھوں سے، واللہ یؤید بنصرہ من یشاء، اور اللہ مدد کرتا ہے اپنی نصرت سے جس کی چاہتا ہے، ان فی ذلک لعبرۃ لأولی الابصار، یقیناً اس واقعہ بدر میں بہت بڑا سبق ہے آنکھ والوں کے لیے، زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذہب والفدۃ والخیل المصومہ، زین للناس آراستہ کی گئی لوگوں کے لیے، حب الشہوات ان کی خواہشوں کی محبت، یعنی من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ یعنی عورتیں اور بیٹے اور خزانے جمع کیے ہوئے، من الذہب والفدۃ سونے اور چاندی کے، والخیل المصومۃ اور گھوڑے نشان لگائے ہوئے، والانعام والحرث اور چوپائے اور کھیتی، ذالک متاع الحیات الدنیا، یہ سب کچھ سامان ہے دنیاوی زندگی کا، واللہ عندہ حسن المآب، اور اللہ ہے جس کے پاس اچھا ٹھکانہ ہے۔ صدق اللہ العظیم۔